बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको एक ऐसी अंग्रेज़ खातून की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसने मीडिया में शोहरत की बुलंदियों को छुआ। वो म्यूज़िक इंडस्ट्री की आइकॉन थी। मगरब के लड़के लड़कियां उसको अपना आइडियल मानते थे। फिर आखिर क्या वजह बनी कि उन्होंने इस्लाम को अपने गले लगा लिया और उसमें इमरान खान का किरदार क्या था। कहानी शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इसके ऊपर बहुत सारी मोटिवेशनल स्टोरीज़ सुनने को मिलती रहेंगी। उस खातून का नाम था क्रिस्टीना बेकर। क्रिस्टीना बेकर MTV में मुख्तलिफ म्यूज़िक के प्रोग्रामों को प्रेजेंट करती थी। लोग उसके प्रोग्राम का बेचैनी से इंतज़ार किया करते थे। उसने बड़े बड़े कंसर्ट की होस्टिंग भी की। क्रिस्टीना बताती हैं कि वो अपने कैरियर के अरूज पर थी और उसके पास बहुत सारे प्रोग्राम्स होते थे, उसे बहुत सारे इन्विटेशन आते थे और हफ्ते में 2-4 प्रोग्राम उसके जो तो लाइव शो जाते थे। एक प्रोग्राम के दौरान वो बताती हैं कि मेरे पास एक लाइव शो की मैं होस्टिंग कर रही थी जिसमें तकरीबन 70,000 का मजमा था और मेरे इर्द गिर्द स्टार्स ही स्टार्स थे। उन स्टार्स की एक झलक देखने के लिए लोग बहुत ज़्यादा पुरजोश थे। लेकिन जब मैं होटल वापस आई तो मेरी कानों में वही आवाज़ें गूंज रही थी और मैं अपने अंदर एम्प्टीनेस यानी कि खालीपन महसूस कर रही थी। मुझे अंदर से सुकून नहीं था। वो कहती है कि उस वक्त मेरे पास दुनिया की हर वो आसाइश मौजूद थी जिसका तसव्वुर यूरोप और लंदन का कोई भी बाशिंदा कर सकता है, लेकिन ये सब कुछ होने के बावजूद मैं अंदर से सुकून महसूस नहीं कर रही थी। मुझे अंदर से खालीपन महसूस होता था और मैं बेसुकून थी। मुझे समझ नहीं आता था कि आखिर कौन सी चीज़ है जो मुझे सुकून नहीं लेने दे रही। वो कहती है कि मैं इस बात को सोचने पर मजबूर हो गई कि ये सारे वसाइल होने के बावजूद, ये सारी पुरतआयश ज़िंदगी होने के बावजूद मेरे अंदर बेसुकूनी क्यों है। और फिर ये हुआ। फिर वो बताती हैं कि फिर कुछ इस तरह से हुआ कि एक दिन किसी एक डिनर पर मेरी मुलाकात इमरान खान से हुई और उसका ये कहना है कि मुझे इस्लाम का तारुफ किसी अमाम ने नहीं करवाया, बल्कि मुझे जो इस्लाम का तारुफ है वो इमरान खान के थ्रू हुआ। वो बताती हैं कि इमरान खान चूँकि फ़लसफ़े की बात करता था और चूँकि मेरी दिलचस्पी भी फ़लसफ़े में थी, लिहाजा होता ये था कि जब मैं और इमरान मिलते तो हम अक्सर फ़लसफ़े पर बात करते। वो मुझसे मुख्तलिफ सवाल करता कि क्या कभी तुमने सोचा कि इस ज़िंदगी का मकसद क्या है, हम इस दुनिया में क्यों रह रहे हैं, इस ज़िंदगी के बाद क्या होगा और इंसान की इखलाकी इक़दार क्या है, क्यों यूरोप के अंदर जो औरतें हैं उनको एक ट्रॉफ़ी की तरह पेश किया जाता है कि जबकि मर्द जो हैं वो बिल्कुल सूट के अंदर मलबूस होते हैं। क्रिस्टीना बताती हैं कि मैं इमरान के किए हुए सवालों पर अक्सर गौर किया करती और मैं ये सोचती कि आखिर मेरे अंदर क्या कमी है, मेरे पास सब कुछ होने के बावजूद मुझे सुकून क्यों नहीं महसूस होता। तो वहाँ पर इमरान ने मुझे इस्लामी फ़िलॉसफ़ी की बात की। उसने बताया कि ज़िंदगी का मकसद क्या है, खुदा ने ये ज़िंदगी और ये ज़मीन और ये सब कुछ कायनात क्यों बनाई है, अल्लाह ताला ने ये कायनात क्यों बनाई है और इसका मकसद क्या है, हमारा किरदार क्या है यहाँ पर। फिर इमरान ने उसको मुख्तलिफ़ किताबें देना शुरू कर दी और उसने वो इस्लामी किताबें जो है वो पढ़ना शुरू कर दी। इसी तरह उसका मज़ीद कहना है कि इस्लामिक फ़िलॉसफ़ी से मुझे ये समझ आना शुरू हो गया कि इंसान बेसिकली ज़हन, जिस्म और रूह का मुरक्कब है और मैं अपनी रूह पर कोई काम नहीं कर रही थी। मेरा सारे का सारा फोकस अपनी ज़ारी हुस्न और बॉडी पर था, जबकि मैं अपनी रूह पर कोई काम नहीं कर रही थी। और फिर इमरान ने उसको पाकिस्तान की विज़िट की दावत दी और उन्होंने कराकरम और हमालिया के साथ साथ सफ़र किया। पाकिस्तान के सफ़र के दौरान वो ये देखकर हैरान रह गई कि वहाँ के लोग तो गरीब हैं मगर उनके दिल बहुत ज़्यादा अमीर हैं। उनके पास जो भी होता वो उनको खाने के लिए पेश करते। लोग उनके पास आते और उनसे उनके बारे में पूछते कि उनको कोई मसला तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ताकि वो उनकी मदद कर सकें। क्रिस्टीना ने पाकिस्तान के कई बार विज़िट किए और वो सूफीज़म में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी लेती थी। इमरान खान ने उनको मौलाना रूम, बुल्ले शाह और इस तरह के बहुत सारे बड़े जो सूफ़ी बुजुर्गान हैं उनसे मुतारफ़ करवाया। क्रिस्टीना का कहना है कि मुझे इस्लाम की जो सबसे बड़ी बात जिसने मुझे मुतासर किया वो ये थी कि यहाँ पर हर मुसलमान, हर बंदा अपने ईमान का खुद ज़िम्मेदार है। और ये बात वो ये कहती हैं कि मुझे ईसाइयत से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ लगी, क्योंकि ईसाइयत में ये कॉन्सेप्ट मुझे लॉजिकल नहीं लगता था और मंतकी नहीं लगता था कि किस तरह से एक 2000 साल पहले एक बंदा आता है जिसको हम ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, जो अल्लाह के पैगंबर थे, कि उन्होंने स्लीप पर चढ़कर अपने तमाम लोगों के जो गुनाह थे वो माफ़ करवा दिए। ये बात ना तो मंतकी थी और ना ही मेरा ज़हन इसको कबूल करता था। लेकिन जब मैंने इस्लाम का ये कॉन्सेप्ट देखा कि यहाँ हर कोई अपने आप को अपने ईमान का खुद ज़िम्मेदार समझता है और अल्लाह के सामने अपने ईमान का खुद जो है वो जवाबदेह होगा, तो इस बात ने मुझे बहुत ज़्यादा मुतासर किया। बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव रिसर्च के बाद आखिरकार वो ईमान ले आई और उसके लिए नए चैलेंजेस शुरू हो गए।
اس کی MTV سے جاب چلی گئی، لوگ اس کو یہ سمجھنے لگے کہ یہ کسی دہشت گرد گروپ کا حصہ بن گئی ہیں اور لوگ ان سے نفرت کرنے لگے۔ وہ کہتی ہے کہ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی کہ جو معاشرہ، مغرب کا معاشرہ اپنے آپ کو بہت زیادہ بات کا پرچار کرتا دکھائی دیتا ہے کہ ہم انصاف پسند ہیں، ہم ایکویلٹی پر، ہم برابری پر یقین رکھتے ہیں، وہاں پہ میں نے ایسی چیزیں فیس کی کہ لوگ مجھے نہ صرف تانے دیتے تھے بلکہ مجھے کوئی ملنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ میرے جو دوست احباب تھے انہوں نے مجھے چھوڑ دیا، میری نوکری چلی گئی، کوئی مجھے نوکری دینے کے لیے تیار نہیں تھا، اور وہ مسلمانوں کو ایک ایسی نظر سے دیکھتے تھے کہ جیسے یہ دہشت گرد ہیں، جبکہ مجھے پتا تھا کہ یہ سارے لوگ بیچارے اندر سے روحانی طور پر بیمار ہیں اور میں ان کی مدد کرنا چاہتی تھی، جبکہ وہ اس کے الٹ رہا تھا۔ اس کا یہ کہنا ہے کہ میں جہاں نوکری کے لیے جاتی وہاں پر جب ان کو یہ پتہ چلتا کہ میں مسلمان ہوں تو مجھے نوکری آفر ہی نہ کی جاتی، یا اگر میں کہیں پہ نوکری لگ جاتی تو مجھے چند دنوں کے بعد وہاں سے نکال دیا جاتا۔ میں اس دوگلے پن سے بہت زیادہ پریشان تھی۔ میں اس چیز پر یقین رکھتی تھی کہ مغرب کا معاشرہ بہت لبرل ہے اور یہاں ایکویلٹی کے اوپر یقین رکھا جاتا ہے، یہاں سب کو برابری ملتی ہے اور ایسا نہیں ہوتا کہ کسی کو صرف اس کے مذہب کی بنیاد پر ریجیکٹ کر دیا جائے۔ لیکن مجھے ایسا لوگوں کا طرز عمل ملا، مجھے ایسے لوگ ملے کہ جو صرف میرے مسلمان ہونے کی وجہ سے میرے مخالف تھے، اور مجھے یا تو جاب ملتی نہ، اگر مل بھی جاتی تو تھوڑے دنوں بعد مجھے نکال دیا جاتا۔ خیر وہ بتاتی ہیں کہ میں اپنے ایمان پر، چونکہ میں نے اللہ سے وعدہ کر لیا تھا اور میرے اندر ایک بہت پختہ یقین تھا اور میں اللہ کے ساتھ جڑ گئی اور میرا ایمان اللہ تعالیٰ نے قائم رکھا اور میں اپنے ایمان پر ڈٹی ہوئی، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت زیادہ صبر اور حوصلہ عطا فرمایا۔ پھر آہستہ آہستہ میرے لیے نئی راہیں کھلتی گئیں۔ وہی معاشرہ جہاں پہ مجھے نوکری نہیں ملتی تھی وہاں میں نے بہت سارے نئے پروجیکٹ شروع کر لیے۔ میرے لیے اسلام پر عمل کرنا اور ایک پریکٹسنگ مسلم بننا بہت بڑا چیلنج تھا، کیونکہ میں جس معاشرے میں پلی بڑی تھی وہاں الکوہل اور اس طرح کی دوسری برائیاں جو تھی وہ بہت زیادہ عام تھی، کلبنگ بہت عام تھی، لیکن چونکہ میں نے آہستہ آہستہ یہ ساری چیزیں چھوڑی تو اس لیے میں بالکل آئسولیٹ ہوتی چلی گئی، آہستہ آہستہ لوگ جو ہے مجھ سے دور ہٹتے گئے۔ لیکن اس کے باوجود وہ یہ کہتی ہیں کہ میں اپنے ایمان پر ڈٹی رہی اور اللہ تعالیٰ نے پھر مجھے اس کے بدلے میں ایسے لوگ اور ایسے دوست عطا فرما دیے جو کہ اسلام کے سچے پیروکار تھے، اور آہستہ آہستہ میری کمیونٹی جو ہے وہ بلڈ ہونی شروع ہو گئی۔ کسرینہ نے ایک کتاب بھی لکھی ہے جس کا ٹائٹل ہے MTV2 میکا، جس کے اندر وہ اپنے تمام حالات اور اپنا تمام سفر اور ریسرچ اور اپنی رودات بیان کرتی ہیں کہ کس طریقے سے وہ اسلام کے سفر پہ نکلی اور کیا کیا مشکلات ان کو پیش آئیں، کس طریقے سے انہوں نے ریسرچ کی اور کس طرح وہ مشرف اسلام ہوئیں۔ یہ کتاب بہت مشہور کتاب ہے اور بہت زیادہ لوگوں میں مقبول بھی ہے۔ کسٹینہ بتاتی ہیں کہ مجھے مشرقی تہذیب نے بہت زیادہ متاثر کیا، خاص طور پر پاکستان کے لوگوں نے، کیونکہ جب میں پاکستان میں ہوتی تھی تو میں دیکھتی تھی کہ جب عمران کینسر ہاسپٹل بلڈ کر رہا تھا، اس کے لیے فنڈ اکٹھے کر رہا تھا، تو میں دیکھتی تھی کس طرح خواتین اپنی جیولری اور غریب لوگ کس طرح تھوڑے تھوڑے پیسے نکال کے اس کے ہاتھ میں دے رہے تھے، اور یہ سب کچھ وہ صرف خدا کو راضی کرنے کے لیے کر رہے تھے۔ میں اس بات پہ بہت حیران ہوتی تھی کہ ان کی اپنی ضروریات پتہ نہیں کس طریقے سے پوری ہو رہی ہیں، یہ بڑے غریب لوگ نظر آ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اتنے جینرس ہیں، اتنے زیادہ یہ چیریٹی کے پر یقین رکھتے ہیں، اور یہ سب کچھ عمران مجھے بتاتا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ تو اس بات نے مجھے بہت متاثر کیا، بیکاز ہمارے معاشرے میں تو کسی کو ایک کافی کا کپ کو پلانے کے لیے تیار نہیں ہوتا جب تک اسے کوئی کام نہیں ہوتا، تو یہاں پہ لوگ کس طرح سے کھانے کے لیے آفرز کرتے تھے۔ پھر عمران کے فنڈ ریزنگ کے اندر جب انہوں نے ان کے ساتھ ٹریول کیا تو لوگ کس طریقے سے ان کی مدد کرتے تھے، اور یہ سب کچھ وہ صرف اللہ کی رضا کے لیے کر رہے تھے۔ تو وہ کہتی ہے کہ یہ بات میں نے کبھی کسی بھی یورپ کے کسی ملک میں ایسی بات نہیں دیکھی۔ لوگ چونکہ چیریٹی کرتے ہیں لیکن وہ ان کی چیریٹی کا بڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے، جو امیر لوگ ہیں وہ ڈونیشن ضرور دیتے ہیں، لیکن میں نے کبھی کسی اس طرح کے بندے کو نہیں دیکھا کہ جس کا اپنا گھر کا نظام بہت مشکل سے چل رہا ہے، جو خود غریب ہے اور وہ بھی بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہا ہے، اس کا دل بھی اتنا بڑا ہے کہ وہ لوگوں کے لیے نہ صرف کھانے کی آفر کر رہا ہے بلکہ چیریٹی کے لیے بھی وہ جو ہے خیرات بھی کر رہا ہے۔ تو اسلام کے اس تصور نے بھی مجھے بہت متاثر کیا۔ اس کے بعد کرسٹینہ نے اپنے آپ کو اسلام کے لیے وقف کر دیا اور اسلام کی مختلف جو آرگنائزیشن تھی ان کے ساتھ مل کر اسلام کی تبلیغ کرنا شروع کر دی، اور آج کل وہ یورپ کے اندر مختلف کانفرنسز جو ہے وہ منعقد کرتی ہیں جہاں پر وہ اسلام کا ٹرو پکچر ہے، اسلام کا جو سچا اور صاف چہرہ ہے وہ لوگوں کو دکھاتی ہیں، جس میں ہزاروں لوگ شرکت کرتے ہیں۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ مجھے آج اس کنسرٹ کی یاد بھی آتی ہے، اور میں یہ سوچتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آج بھی میرے سامنے اس طرح سے اتنے لوگ بٹھائے ہوئے ہیں جس طرح مجھے کسی لائیو میوزک شو کے اندر ہوتے تھے، لیکن آج وہ قرآن کا پیغام اور اللہ کا پیغام ان کو بتاتی ہیں، نہ کہ کسی گانے کا یا کسی سٹار کا تعارف کرواتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے اس کام کی وجہ سے ان کو جزائے خیر دے، اور ہم سب ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔